बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सबसे पहले आप सबसे माजरत, आज फिर एक बार बहुत लेट आया हूँ। जिस काम में मैं बहुत ज़्यादा मसरूफ़ हूँ पिछले चंद हफ्तों से, उम्मीद पैदा हुई है कि वो तकरीबन तकमील के करीब तर है, तो इसलिए इंशाल्लाह ताला बहुत जल्द रूटीन में वापस आ जाऊँगा। और ये जो सेकंड वीडियो है मेरी, ये बहुत लेट है, मुझे इसका बिल्कुल अदराक है, मुझे अंदाज़ा है, एहसास है मुझे। और मैं आप सब लोगों का स्पेशली शुक्रिया अदा करता हूँ जो इतना लेट भी मेरी वीडियो को देखते हैं। आप ना देखें तो मैं तो खाली ऐसी हवाओं से ही बात करूँगा, आपसे ही बात होती है तो इसका कोई मकसद भी होता है। मेरे पाकिस्तानियों, एक बड़ा खतरनाक बयानिया सामने आया है। और जैसे मैंने आपको दिन की वीडियो में बताया था कि कंपनी क्या सोच रही है, हमें चंद टाउटों से पता चलता है, क्योंकि उनके जरिए मैसेज बाहर आता है। जर्नैल खुल के पहले बोला नहीं करते थे, एक पर्दा था, तो टाउटों का सिलसिला हमेशा ही रहा है, टाउटों के जरिए पैगाम आया करते थे। अब जर्नैल खुद भी बोलते हैं, लेकिन ज़्यादा बयानिया नहीं बनता, तो टाउटों के जरिए रेगुलर वही बात की जाती है जो वो आगे लाना चाहते हैं। एक बड़ा खतरनाक बयानिया सामने आया है और इसमें मजहब का भी इस्तेमाल किया गया है। इमरान खान के हवाले से बहुत खतरनाक इरादे जर्नैलों ने जाहिर कर दिए हैं, जिसे मैं आपको आगाह करता हूं। लेकिन इससे पहले हम जरा जायजा लेते हैं सूरत हाल का। ख्वाजा आसिफ पैट्रिस लमुम्बा के बारे में एक ट्वीट के ऊपर अपना इजहार राय करते हैं। पैट्रिस लमुम्बा कांगो का एक विजनरी लीडर था, इनकलाबी लीडर था, जिसको एक यूरोपीय मुल्क ने निशान इबरत बना दिया, क्योंकि उसने उस मुल्क के बादशाह को ललकारा था। मेरे इस यूट्यूब अकाउंट पे अगर आप आएंगे तो आपको जो टॉप पे पिन वीडियो मिलेगी, आई थिंक वो इसी की वीडियो है, पैट्रिस लमुम्बा की वीडियो है जो पड़ी हुई है अभी तक। ये बड़ी इंस्पायरिंग कहानी है कि उस शख्स ने कैसे स्टैंड लिया और यूरोपीय बादशाह को ललकारा और कहा कि हम हकीकी आज़ादी हासिल करेंगे। यूरोपीय बादशाह से ये बात बर्दाश्त ना हुई, उनके लिए ये नाकाबिले बर्दाश्त था कि एक स्याह फाम जिन्हें हम अपना गुलाम बना के रखते हैं, वो हकीकी आज़ादी की बात कर रहे हैं। और फिर उसको निशान इबरत बनाया गया। तो ख्वाजा आसिफ ने ऊपर लिखा, ये कॉन्गो का लीडर था और फलां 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 जो भी उसकी तारीफें की, और कहा कि इसको मार के तेजाब में डाल दिया गया था और सिर्फ इसका एक सोने का दान मिला था। ऊपर आशा सिद्दीका साहिबा, जिनसे मैंने हमेशा इख्तलाफ किया है, लेकिन पिछले कुछ दिनों से मैं देख रहा हूं कि बहुत सारे जो लिबरल, जो खूनी लिबरल हमारे यहाँ जो लीचे हैं, वो तो कंपनी के साथ ही जुड़े हुए हैं, लेकिन उन्होंने एक लाइन ली हुई है जिसमें वो जर्नैलों पे तनकीद कर रही हैं। तो उन्होंने ख्वाजा आसिफ की पोस्ट के ऊपर कहा कि ख्वाजा आसिफ, मैं उम्मीद करती हूं कि इशारा इमरान खान की तरफ नहीं कर रहे कि इनकलाबी लीडर को मार दिया गया था ना, तो ख्वाजा आसिफ की पोस्ट इशारा दे रही है बड़ा खतरनाक। तो उन्होंने इस पर जब बात की तो मेरा माथा खटका कि ये क्या इशारे दे रहा है। तो ये सारी नून लीग इस वक्त एक अजीबो गरीब सूरत हाल पैदा किए हुए है पाकिस्तान में। इसका तर्जुमा कुछ यूं किया गया है कुछ भले लोगों की तरफ से, और ज़ाहिर है ये दो धारी तलवार है। अगर आप कुछ नहीं करते तो आप ठंडे हैं, वो इमरान खान को जेल में रखेंगे, मुल्क को महकूम रखेंगे। आप कुछ करते हैं तो उनका प्लान, जो कुछ लोग कह रहे हैं भले लोग, कि प्लान अब यही है, और इसके हवाले से मुन्ने से भी ये बात कहलवा दी गई है कि पीटीआई को बेट किया जा रहा है। पीटीआई को इतना तंग किया जाएगा कि पीटीआई फिर कुछ करे तो चले, ज्यादा नहीं, हमें 9 महीना से 4.5 में ही मिल जाए, यानी कुछ ऐसा हो जाए कि हम दोबारा पीटीआई पे क्रैक डाउन करें। क्योंकि मुन्ना ये कहता है कि प्लान ये है, मंसूबा ये है कि पीटीआई की जो बची कुची ताकत है इसको भी खत्म करना है। और ताकत में अवाम में बात नहीं कर रहा, वो जो लोग सामने लीडर खड़े हैं ना, कुछ एमएनए कुछ एमपीएस जो बन गए हैं, कुछ लोग जो पार्टी को चला रहे हैं, जिन्होंने इंटैक्ट रखा हुआ है, उसको खत्म करने की बात कर रहे हैं। मैं इस पर आता हूं कि इसका इनको क्या फायदा या नुकसान होगा, लेकिन यह मंसूबा है कि पीटीआई की बची कुची ताकत को भी खत्म करना है, मलिया मेट करना है। क्यों? अब आते हैं असल खबर की तरफ।
मुन्ना कहता है कि मैंने जब मुलाकातें की, मतलब सीधी बात है, जर्नैलों से जो उसकी मुलाकातें, जर्नैल बुला के बताते हैं ना, बयान शयान देते हैं कि यार ठीक है ये जाके बात करो, तो ये बच्चा सा इसे क्या खबर देनी उन्होंने, तो इसे बुला के उन्होंने कुछ बताया होगा। तो मुन्ना कहता है कि जो मेरी बातचीत हुई है वहां से मुझे पता चलता है जी कि फितने को तो खत्म करना पड़ेगा, ये तो अल्लाह का हुक्म भी है कि फितने को जो है ना खत्म करो, उसके अंजाम तक पहुंचाओ। अब ये वाज़े तौर पे ये बात आज के प्रोग्राम में कही गई है, एक लेगेसी मीडिया के ऊपर बैठ के लाइव जितना हो सकता है आजकल के दौर में। यानी इशारे किस तरफ दे रहे हैं आप खुद समझें। ये भी दो धारी तलवार है। नंबर एक कि अवाम एकदम रिएक्शन दे और हमें 9 मई का अधूरा सा 4.5 मई मिल जाए दोबारा, कि हम फिर फॉल्स फ्लैग करके और पीटीआई को और अवाम को मजीद कुचलें ताकि दोबारा कोई ताकत हमारे मुकाबले में खड़ी ना हो। और दूसरा ये कि पानी टेस्ट कर रहे हैं कि अगर हम ऐसा करते रहेंगे, बातें करते रहेंगे, क्योंकि साइकोलॉजी ये कहती है कि एक बात बार बार कहते रहो लोग आदी हो जाते हैं। ये आपको आदी करने के लिए भी कर रहे हैं कि यार क्या हुआ, सब ने मरना है, मार दिया तो क्या हुआ, मार दिया तो। ये सारी जो बातें हैं ये बड़ी अजीबो गरीब हैं जो इस टाइम चल रही हैं। तो इन चीज़ों के हवाले से मेरा क्योंकि माथा खटक रहा है कि ये दोनों सूरतों में बड़ी खतरनाक सूरत हाल है। अच्छा, मैं देख रहा था कि साबिर शाकिर साहब ने शायद इस पर वीडियो भी की है। उन्होंने बड़ी एक ट्वीट की थी 4 नवंबर 2024 को, अभी 26 नवंबर का कत्लेआम नहीं हुआ था। ये मैं ट्वीट पढ़ता हूं, उन्होंने ज़ाहिर अपनी वीडियो में भी कर दी होगी। वो लिखते हैं कि जनरल आसिम मुनीर और साबिर शाकिर साहब की बातों के ऊपर बहुत सारे लोग उन पर तनकीद करते हैं कि यार इनकी तो कभी कोई बात सच्ची साबित नहीं होती। लेकिन मैंने जब ये ट्वीट देखी तो मैंने कहा यार ये तो बहुत सारी बातें दुरुस्त हैं। सुने जरा, ये 4 नवंबर 2024 की बात है। जनरल आसिम मुनीर 27 नवंबर 2027 तक आर्मी चीफ होंगे, फिर एक्सटेंशन दी जाएगी जो 27 नवंबर 2032 तक होगी। इस दौरान 2 आम इंतखाबात होंगे, इनके नताइज फॉर्म 47 के तहत जारी होंगे। एक बारी बिलावल को और एक बारी मरियम को दी जाएगी। 7 बरसों में अपने जजेस भर्ती किए जाएंगे जो कई साल काम आएंगे। हाई जैकर से नफरत करने वाले फौजी फारिग हो जाएंगे और फौज का डीएनए भी तब्दील कर दिया जाएगा। नई सियासी जमात तैयार की जाएगी जो इमरान खान जैसी बातें करेगी। इस दौरान इमरान खान 80 बरस के हो जाएंगे और लोग खान को भूल जाएंगे। ये है जी प्लान, ठीक है। अब हम देखते हैं कि इसमें से कौन कौन सी बात सच साबित हुई है। एक्सटेंशन की बात हुई थी, वो उसने ले ली, अभी नोटिफिकेशन नहीं हुआ, लेकिन 2030 तक उसने विकिपीडिया पे भी लिखवा लिया, ठीक है। नंबर 2, अभी से ये मैसेज दे दिया गया है कि हम अगले इंतखाबात भी फॉर्म 47 पे करेंगे, तो ये भी बात दुरुस्त साबित हो गई कि अगले 2 इंतखाबात मैनेज हैं। तीसरी चीज, अपने जजेस भर्ती कर लिए जाएंगे। वो आपने देखा कि तरमीम के बाद और 26वीं और 27वीं के बाद और 26वीं तरमीम के बाद जो 27वीं है, सारे जजेस अपने भर्ती कर लिए गए और सब कुछ हो गया है। उसके बाद फौज का डीएनए तब्दील होगा। आपने देखा कि फौज के अंदर अब कोई भी बंदा ये सोच भी नहीं सकता, तसव्वुर भी नहीं कर सकता कि कोई भी प्रो पाकिस्तान बात करे, उसको प्रो आसिम बात करनी पड़ेगी। ये माहौल भी बना हुआ है और बन गया है। नई सियासी जमात तैयार की जाएगी। वो जो सरेआम नंगा फिर रहा है, आपको कुछ पता चला? ये वही प्लान है जिसका 1 साल पहले इंकशाफ कर दिया गया था कि एक नई सियासी जमात बनाएगी जो खास तौर पे इमरान खान जैसी बातें करेगी कि हाँ निज़ाम को ठीक करना है, हाँ ये भी गलत है, हाँ वो भी गलत है, हाँ एस्टेब्लिशमेंट का किरदार बुरा है, इस तरह की बातें करेंगी। तो वो जो सरेआम नंगा फिर रहा है वो इस प्लान में फिट हो रहा है। और मैं आपको एक बात मुसलसल कहता रहा हूं कि इमरान खान को बूढ़ा करने का वेट कर रहे हैं जर्नैल, कि इमरान खान इतने बूढ़े हो जाएं, इतने ज़ईफ हो जाएं। देखें ना, 73 साल तो ऑलरेडी एज हो गई है ना। एक बंदा जेल की सख्तियां 3 साल से बर्दाश्त कर रहा है, ऑलमोस्ट 2.5 साल होने वाले हैं। तो इस एज में कितना अरसा और बंदा सख्ती बर्दाश्त करेगा? आइसोलेशन है, गंदा खाना है, कोई सहूलत नहीं है, यानी आपको एक्सरसाइज तक करने की इजाजत ना मिले, आपको किसी से मिलने की इजाजत ना मिले। इस उम्र में वैसे भी आपको ज्यादा ह्यूमन इंटरेक्शन चाहिए होता है, दिमाग आपका स्लो होना शुरू हो जाता है अगर आपकी लोगों से बात ना हो। तो इन सारी चीज़ों को जर्नैल इस्तेमाल कर रहे हैं। तो ये बड़ी पेशन गोई जो है वो अच्छी साबित हुई है, जो प्लान था। और इस पर शायद साबिर शाकिर साहब ने आज कोई वीडियो भी की है, तो मैंने तो नहीं वो देखी, लेकिन अगर आप देखें तो उसमें आपको शायद ये बात मिल जाएगी। अच्छा, सूरत हाल क्या है? सूरत हाल ये है कि नून लीग वालों से मीडिया पूछता है भाई क्यों मुलाकात नहीं करने दे रहे इमरान खान से। वो आगे से कहते हैं जी वो सियासी बातें करते हैं। और भाई वो सियासी बातें नहीं करेंगे तो आलू छोले बेचने की बात करेंगे? या तो हो ना उनकी कोई शुगर मिल हो तो वो कहें जी हाँ मेरी शुगर मिल बताओ कितना मुनाफा कमाया है।
یا تو ان کی کوئی ٹیکسٹائل مل ہو وہ بتائیں جی ہاں کتنی ایکسپورٹ ہوئی ہے, یا تو ان کے لنڈن میں محل ہوں تو وہ پوچھیں ہاں بھائی رینوویشن کروائی تھی کیسی ہوئی ہے. ایسا تو کچھ ہے ہی نہیں. عمران خان کا اوڑھنا بچھونا زندگی ہر چیز ان کی سیاست ہے. عمران خان تو کرکٹ کا سوال پوچھا جاتا تھا تو کہتے تھے یار میں اب ایک ڈیفرنٹ بال گیم میں ہوں, کرکٹ کے اوپر میری اتنی توجہ نہیں ہے. وہ بندہ جو کرکٹ کا سب سے بڑا آل راؤنڈر مانا جاتا ہے, کرکٹ کا ورلڈ 11 کا ہمیشہ کپتان بنایا جاتا ہے, وہ شخص کہتا ہے میرا کرکٹ میں اب انٹرسٹ نہیں ہے, میرا انٹرسٹ اب پاکستان کو ٹھیک کرنے میں ہے. یعنی اس بندے کا مقصد زندگی کا یہ ہے, اور آپ کہہ لیجیے وہ سیاست پہ بات نہ کرے. ملک کا سب سے مقبول لیڈر, سب سے بڑی سیاسی جماعت کا لیڈر, یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ سیاست پہ بات نہ کرے؟ تو جرنیلوں کی یہ جو چھوٹی چھوٹی خواہش ہے نا یار کہ ہمیں بس خاموشی مل جائے, یہ چاہتے ہیں موت کا سا سکوت ہو جائے اس ملک میں. یار یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ دیکھیں وہ کیا ہے کہ ہم نوا, میں بھی کوئی گل ہوں کہ خاموش رہوں, تو ہم کوئی گل تو نہیں ہے نا بھائی, ہم کیسے خاموش ہیں؟ ہم جیتے جاگتے انسان ہیں. تو جرنیل جو ہم سے خاموشی کا مطالبہ کر رہے ہیں, غلامی کا مطالبہ کر رہے ہیں, دیکھیں نا یہ کیا ڈیمانڈ کر رہے ہیں کہ جی ایبسلوٹ غلامی کرو. اچھا جرنیلوں کی کچھ لڑائیوں کی بھی نا خبریں آ رہی ہیں, آپ کو پتا ہے, اور ایک خبر آپ کو پتا ہے ڈاکٹر شہباز گل اور اس کے بعد بیرسٹر شہزاد اکبر نے اس پہ ایکسپینڈ کیا کہ کیسے کسی افسر کے چھاپا اس کو لے گئے, اس نے کٹے کھول کے رکھ دیے کہ یہ فائلیں ہیں بھائی, وہ بھی میرے سے حصہ لے رہا ہے, وہ بھی حصہ لے رہا ہے, وہ بھی حصہ لے رہا ہے, میں تو سب کا نام بتا دوں گا. اب وہ مخمسے میں پھنسے میں بڑے صاحب تک فائل پہنچ گئی ہے کہ اب کیا کرنا ہے بھائی, وہ بھی آ رہا ہے بیچ میں, وہ بھی آ رہا ہے, اور کہتے ہیں کہ اب بڑے پرابلمز ہیں. میں آگے سے یہ کہتا ہوں کہ جرنیلوں کی جتنی بھی لڑائیاں ہو رہی ہیں بالکل توجہ نہ دیں اس طرف. کیوں؟ جرنیل آپس میں ایک دوسرے کو قتل بھی کر دیں نا, لڑائیاں اتنی ہو جائیں, ایسے تو نہیں ہوگا نا, میں کہہ رہا ہوں آپ کو ایکسٹریم قتل بھی کر دینا, لیکن ایک چیز پر ان کا اتفاق ہے, وہ یہ ہے کہ جرنیل حکمران ہیں اور ہم ان کے غلام ہیں. ہمارے لیے یہ مسئلہ ہے, وہ آپس میں بے شک لڑتے نہیں, ہمیں کیا فرق پڑے گا. میں آپ کو بتا رہا ہوں جس فیکٹری سے یہ بن کے جرنیل آتے ہیں نا, وہ فیکٹری خراب ہے, وہ ڈیفیکٹیو مال بناتی ہے وہ فیکٹری. تو جو بھی جرنیل بن جاتا ہے اس کا ڈی این اے تبدیل ہو جاتا ہے. جب ڈی این اے تبدیل ہو, وہ فیکٹری ایسی ہے آپ کا ڈی این اے بدل دیتی ہے. اچھا خاصا سلجھا ہوا بندہ جاتا ہے اس فیکٹری میں اور عجیب و غریب سا بٹ بن کے نکل کے آتا ہے وہاں سے, پھر اس کو صرف ایک ٹنل ویژن نظر آتا ہے کہ میں نے طاقت طاقت طاقت, مال پلاٹ, طاقت طاقت طاقت, بس یہ ان کا ہوتا ہے سارا. تسبیح کی طرح وہ طاقت طاقت بولتے ہیں. حکمرانی, غلامی, سویلینز کو اپنے سے کمتر سمجھنا, نیچے دیکھنا, پاؤں کا انہیں گرد سمجھنا, یہ ہے پاکستان کی حقیقت. تو ایسے میں اکثر خونی لبرلز کو میں دیکھتا ہوں, یار عمران خان کو نا ہم سپورٹ نہیں کر سکتے کیونکہ عمران خان نا فوج سے زیادہ بڑا فاشسٹ ہے. فوج تو چلیں گالیاں تو نہیں دیتی نا ہمیں. یار ویسے ان خونی باتیں سنو یار, کوئی ایک چیز بتا دیں, کوئی ایک چیز جو عمران خان نے کی ہو جو فاشزم ہو, ایک چیز, سوائے ایک بات بتاتے ہیں کہ عمران خان نے امریکہ میں کھڑے ہو کے کہا تھا میں نواز شریف کا اے سی اتار دوں گا, وچ مینس کہ عمران خان کے دور میں نواز شریف کو اے سی والی جیل ملی ہوئی تھی اور عمران خان نے اتارا بھی نہیں ایسی, صرف بیان دیا. ایک جلسے میں انسان کوئی بھی بات کر سکتا ہے, یہ اس کو فاشزم کہتے ہیں. یہاں پہ خون کی ندیاں بہا دی گئیں, 26 نومبر کو قتل کر کے لاشیں غائب کر دی گئیں, لیکن کہتے ہیں جی عمران خان سے جو ہے نا وہ زیادہ بڑا فاشسٹ ہے. تو میں انہیں بتانا چاہتا ہوں, اور ساتھ ایک اور بات کرتے ہیں کہ عمران خان اور اس کے فالوور, یہ کلٹ فالوئنگ ہے عمران خان کی, فین کلب ہے, کلٹ فالوئنگ ہے. میں بتانا چاہتا ہوں خونی لبرلز کو کہ آپ کا اصل چہرہ تو ہمیں پتا ہے, میں آپ کو کوئی ایکسپلینیشن نہیں دے رہا, مجھے پتا ہے کہ آپ لوگوں کو جمہوریت نہیں چاہیے اس ملک میں. آئی نو کہ آپ کن کا کھاتے ہیں, کن کے ساتھ اٹھتے بیٹھتے ہیں, آئی نو ایگزیکٹلی. میں صرف یہ قوم کو بتانا چاہتا ہوں کہ عمران خان اینڈ ہز فالوورز آر ناٹ کلٹ, بٹ they are the last hope for democracy in پاکستان. اگر پاکستان نے کبھی بھی جمہوریت دیکھنی ہے, کبھی بھی رول آف لا دیکھنا ہے, کبھی بھی انسانی حقوق یہاں ہوں گے, کبھی بھی یہاں انصاف ہوگا, تو یہ جو عمران خان اور اس کے فالوورز ہیں ان کا جیتنا ضروری ہے. خدا نہ خواستہ سب ہار گئے تو پاکستان ہار جائے گا. کمپنی کی جیت پاکستان کی ہار ہوگی, اور عمران خان یا اس کے جو نظریاتی فالوورز ہیں ان کی جیت پاکستان کی جیت ہوگی, اور ان کی ہار پاکستان کی ہار ہوگی. پاکستان کا ایک فیڈریشن رہنا ناممکن ہو جائے گا ایسی صورتحال میں جس رستے پر یہ جرنیل ہمیں چلا رہے ہیں. ہم جو باتیں کرتے ہیں وہ
دکھی دل کے ساتھ کرتے ہیں. ایسے نہیں ہے کہ بس اوپر اوپر سے مارتی باتیں. یہ باتیں اگر کوئی سمجھے اور پاکستان سے کسی کو محبت ہو تو وہ سوچے گا. لیکن ظاہر ہے کہ ہم یہ جرنیلوں سے تو ایکسپیکٹ نہیں کر سکتے کہ انہیں پاکستان سے محبت ہوگی. دیکھیں نا, کشمیر بھارت کھا گیا, انہیں پرواہ ہی نہیں. سنتاس معاہدہ آج کے دن بھی معطل ہے. آخر ہم جنگ جیت گئے, 6 مہینے 7 مہینے ہو گئے ہیں, ابھی بھی سنتاس معاہدہ معطل ہے. کوئی کانوں میں چھو بھی نہیں رہیں گے. ٹھیک ہے جی, وہ جب ڈیم بنائیں گے تو ہم میزائل مار کے تباہ کر دیں گے. تمہارے باپ کا راج ہے, تو میزائل مارو گے تو وہ بیٹھے رہیں گے. انہوں نے میزائل مار مار کے تمہارا بھرکس نکال دیا تھا. انہوں نے تو نور خان ایئر بیس پہ بھی میزائلوں کی بارش کر دی تھی. تم لوگ وہاں بیٹھے ہوئے تھے, ہم کیا کریں ہم کیا کریں, امریکہ سے حکم نہیں آ رہا. تم تو امریکہ کی مرضی کے بغیر ایک جواب نہیں دے سکتے. اوقات تمہاری ہے نہیں, تم ڈیم تباہ کر دو گے. تو یہ بڑکے ہیں خالی. اور اوپر سے ان کا ڈی جی ہر دوسرے دن کہیں نہ کہیں جا کے بھونگیاں مار رہا ہوتا ہے. یار اپنی تھوڑی سی کوئی سیلف ریسپیکٹ, تمہاری عوام میں تو ریسپیکٹ نہیں ہے, سیلف ریسپیکٹ کا خیال رکھ لو یار. تم لوگوں میں کوئی سیلف ریسپیکٹ نہیں ہے, مار دی جاتی ہے اس فیکٹری میں جہاں تم بنتے ہو. میں تو حیران ہوتا ہوں کہ کس قسم کے لوگ یہ ملک چلا رہے ہیں اور ہم کیسے ان کے جال میں آ گئے. دیکھیں نا, مطالعہ پاکستان پڑھ کے نا, ناپاک دشمن نے رات کے اندھیرے میں یہ کر دیا, تو ہمارے بہادر نے یہ کر دیا, تو فرشتے آ گئے. تو ایسی کہانیاں پڑھ پڑھ کے ہم لوگوں کا دماغ خراب ہوا تھا. اوپر سے لال ٹوپی جیسے لوگ جو ہیں وہ جوانوں کے ذہن سازی کے لیے لانچ کیے جاتے ہیں. وہ روز میڈیا پہ پہنچا ہوتا تھا, ایسے لوگ آ جاتے ہیں. آپ کو لگتا ہے یار واقعی بڑی عظمتیں ہیں, یہ تو ہو سکتا ہے کہ غزوہ ہند لڑنے والے لوگ ہوں. آج میں آپ کو یہ یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ جس فیکٹری سے یہ مال بنتا ہے اس فیکٹری کا غزوہ ہند سے کوئی تعلق نہیں ہے. یہ فیکٹری غزوہ ہند والی چیز بناتی نہیں ہے, وہ مال یہاں سے تیار ہوتا ہی نہیں ہے. اس لیے یہ جو کہانیاں ہیں مذہبی کارڈ ہیں, لیکن خطرناک ترین چیز جی کہ عمران خان فتنہ ہے, یہ مننے کو بتایا گیا, اور فتنے کو ختم کرنے کا حکم ہے. تو ہم تو وہی کریں گے جو اسلام میں اللہ نے ہمیں حکم دیا ہے. یہ کہانیاں جرنیل ڈال رہے ہیں, اور تم لوگوں کا اسلام سے اتنا ہی تعلق ہے جتنا قاضی فائزیسا کا انصاف سے تعلق تھا, جتنا یا آفریدی کا آئین اور قانون سے تعلق ہے. تمہارا اتنا ہی اسلام سے تعلق ہے. باتیں کیا کرتے ہو؟ اگر تم فتنے کی بات کر رہے ہو نا, اگر اس پاکستان سے فتنہ ختم کرنا ہے تو یقین مانے پھر تو کمپنی کو ختم کرنا پڑے گا, پھر تو ایک نئے سرے سے ایک نیا ادارہ بنانا پڑے گا, تب ایکچوئل فتنہ ختم ہوگا. لیکن ہم کیونکہ پاگل لوگ ہیں, ہمیں لگتا ہے کہ ہم اس کو ٹھیک کر لیں گے. مجھے ابھی بھی یہ لگتا ہے کہ ہم اس کو ٹھیک کر لیں گے, ہم اس فیکٹری کو ٹھیک کریں گے, ہم اس کے سلیبس کو ٹھیک کریں گے, ہم ایک بڑے وسیع تر ریفارمز کریں گے, تو یہ انشاءاللہ ٹھیک ہوگا. ہمیں یہ لگتا ہے, ہم نہیں چاہتے کہ اس کو ختم کرنا پڑے, یہ فتنہ ہے, فساد فی الارض پھیلانے والا فتنہ ہے کمپنی. اصولی طور پہ تو اس کو ختم کر کے ایک نیا ادارہ کھڑا کرنا چاہیے. لیکن ہم یہ کہتے ہیں کہ نہیں, ہم ایک سیکنڈ کے لیے بھی کسی دشمن کو یہ موقع نہیں دینا چاہتے کہ وہ کہے جی ان کے پاس تو اب کچھ ہے نہیں دفاع کے لیے. حالانکہ وہ مینج کیا جا سکتا ہے کسی نہ کسی طرح سے, ٹیمپرری میزائل فورس بنا کے ایئر فورس کو ہینڈل کر کے اور سارا دفاع رکھا جا سکتا ہے. اور یہ جو فتنہ ہے, فساد فی الارض ہے, اس کو ختم کیا جا سکتا ہے. لیکن پھر بھی ہم چاہتے ہیں کہ یہ ٹھیک ہو جائے, کیونکہ ہمارے ہی بھائی جو ہیں وہ جاتے ہیں اس ادارے میں, لیکن فیکٹری میں یعنی ادھر سے یہ داخل ہوتے ہیں نا, جیسے ہی اوپر وہ لکھا آتا ہے, وہ ایسے بڑا سا نا گیٹس ہے, جیسے ہی اندر داخل ہوتے ہیں فیکٹری کے, دیٹس اٹ, بٹ بن کے باہر آتے ہیں. پھر نہیں سدھر سکتے, پھر عام انسان رہتے ہی نہیں ہیں یہ. تو اس لیے ہم نے اس کو ٹھیک کرنا ہے. یہ کلونیل قسم کی جو ان کی ٹریننگ ہے, اس کو ٹھیک کرنا ہے, ان کے مائنڈ سیٹ کو چینج کرنا ہے, ان کو پرو پاکستانی بنانا ہے, پرو عوام بنانا ہے, پرو آئین بنانا ہے, پرو قانون بنانا ہے. اور یہ ہمارا مقصد ہوگا جو انشاءاللہ ہم اچیو کریں گے. آپ لوگوں نے ہمت نہیں ہارنی. ہارتا وہ ہے جو ہار مان لیتا ہے. ان کے ارادے خطرناک ہیں عمران خان کو لے کے. تو عوام کو ہر وقت جاگتے رہنا ہے اور رد عمل کے لیے تیار رہنا ہے کہ ان کو پتہ چلے کہ ایسا کوئی کام یہ نہیں کر سکتے. یہ رد عمل کا خوف نہ ہوتا تو اب تک عمران خان کو مار چکے ہوتے. میں آپ کو بتا رہا ہوں, آپ کا خوف ہے انہیں. اسی طرح فیئر مارشل کو اتنا خوف ہے عمران خان کا کہ وہ بہانے بنا رہے, جی فتنہ ہے نا, ختم کرنا پڑے گا. بھائی وہ بندہ جیل میں ہے, تم ابھی بھی کہہ رہے فتنہ ختم کرنا پڑے, مطلب کیا اور کرنا ہے؟ اس کو اتنے سالوں کی تم لوگوں نے سزا دے دی ہے, کس چیز پر؟ کوئی جرم اس پر ہے نہیں. تم لوگوں نے اس کو قید میں رکھا ہوا ہے, اپنی حبس بجا میں رکھا ہوا ہے. تو یہ خوف ان کا بول رہا ہے, ڈرے ہوئے ہیں, گھبرائے ہوئے ہیں. اور ہمیشہ جو مجرم ہوتا ہے نا, وہ ڈرا ہوا ہوتا ہے.
آپ ایک چور کی مثال لے لیں، وہ کسی گھر میں داخل ہوتے ہیں نا جب چور، وہ چاہتے ہیں کہ کوئی جاگے نا، خاموشی سے کچھ لیں اور نکل جائیں۔ کوئی جاگ جائے نا، وہ کوئی بچہ ہی ہو نا، وہ بھاگ جاتے ہیں تم دبا کے، چور کھڑا نہیں رہتا۔ یہ چور ہیں، ان کے دل میں چور ہے، یہ بزدل ہے نیچرلی، اس لیے آپ نے ڈرنا نہیں ہے، آپ نے گھبرانا نہیں ہے، جیتیں گے ہم انشاءاللہ تعالی۔